اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فور جوائنگ مائی چینل یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج پنجابی گیت کی فرمائش ہے جی ریشم دا لاچا لگ میں کوشش کروں گا یہ گیت آپ کو سنانے کی اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت آپ پسند کریں شکریہ سنیں جی آج تک